السلام علیکم، سفلی روحانی امنیات کے یوٹیوب چینل پر آپ سب کو میری طرف سے خوش آمدید۔ تو بنا ٹائم ویسٹ کیے عمل کی طرف چلتے ہیں۔ آج کا جو ہمارا عمل ہے وہ ہے شیطان کی بیٹی کو حاضر کرنا۔ جی ہاں، 7 منٹ کا عمل ہے۔ آپ اس عمل کی کوئی زکات نہیں ہے۔ جی ہاں، آسان ترین عمل ہے، اور اس عمل سے آپ شیطان کی بیٹی کو حاضر کروا سکتے ہیں، اس سے اپنا ہر جائز و ناجائز کام لے سکتے ہیں، چاہے کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو۔ جی ہاں، عقل مند انسان کے لیے اشارہ ہی کافی ہے، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ آج کا جو ہمارا عمل ہے وہ سفلی عمل ہے، جو کہ مسلمان بھائی نہیں کر سکتے۔ اگر کرتے ہیں تو اس کے گناہ کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے۔ باقی تمام مذاہب کے لوگ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، تو اس عمل میں کسی بھی دن اور کسی بھی وقت کی کوئی قید نہیں ہے۔ یہ آپ کسی بھی دن کسی بھی وقت اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ عمل بہت ہی آسان ہے، اس میں ڈر اور خوف کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ جی ہاں، اور آپ نے اس عمل میں حصار نہیں کرنا، آپ کو کسی بھی چیز سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کالی پینسل یا بال پین یا مارکر آپ نے لے لینا ہے، اور یہ جو نقش آپ کو دکھائی دے رہا ہے یہ آپ نے بنا لینا ہے۔ جی ہاں، آپ کو ایک کپڑا بتایا جائے گا جو کہ پاکستان اور افغانستان اور انڈیا میں آسانی سے مل جاتا ہے۔ کتان کا کپڑا یہ پاکستان میں آسانی سے مل جائے گا، یہ آپ نے تھوڑا سا لے لینا ہے، جتنا اس پہ نقش آ جائے اتنا کپڑا۔ جی ہاں، یہ کپڑا ہے جو سکرین پہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ آپ نے ایک عدد اس کتان کے کپڑے پر بنا لینا ہے۔ اور پھر اس کو بنانے کے بعد آپ نے فتیلہ بنا لینا ہے۔ فتیلہ یعنی کہ اس کو رول کر لینا ہے باریک سا، جو کہ دیے میں ہوتا ہے، آپ نے پھر اس کو دیے میں جلانا ہے۔ جی ہاں، سرسوں کا تیل آپ نے دیے میں ڈالنا ہے، یعنی چراغ میں، اور اس میں یہ فتیلہ ڈال کر آگ لگا دینی ہے، جیسے اسکرین پہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے۔ جی ہاں، آپ نے اکیلے کمرے میں کرنا ہے۔ جی ہاں، اس کمرے میں کوئی آئے جائے نہ، آپ کو ڈسٹرب نہ کرے۔ جی ہاں، اکیلے کمرے میں کوئی اور نہ ہو۔ اور ایک یہ آپ نے نقش بنا لیا، اور دوسرا آپ نے اپنے رائٹ والی ران یعنی پٹ وہاں پر بنانا ہے، شرمگاہ، اگلی والی شرمگاہ کے پاس۔ اور دوسرا آپ نے بائیں والی ران یعنی دوسری طرف جہاں پہ شرمگاہ کے پاس، یعنی جہاں اس آدمی نے دونوں ہاتھ رکھے ہوئے ہیں، یہاں آپ نے دو نقش بنانے ہیں سیم اسی طرح اپنے ہاتھ سے۔ تین نقش ہو گئے، اور ایک نقش آپ نے کاغذ پر بنا لینا ہے۔ جی ہاں، یہی نقش آپ نے کاغذ پر بنا لینا ہے۔ بہت ہی آسان عمل ہے، آپ کو انشاءاللہ اس میں کامیابی ہوگی۔ جی ہاں، جس طرح بتا رہا ہوں اسی طرح آپ نے عمل کرنا ہے۔ جو نقش آپ نے کاغذ پر تحریر کیا ہوگا وہ آپ نے اپنے سرہانے کے نیچے رکھ کر سو جانا ہے، اور رات کو وہ خواب میں آئے گی اور آپ سے ہم بستری کرنے کی خواہش کرے گی۔ آپ نے ہم بستری خوش ہو کر اس سے کرنی ہے، اور اسی کے دوران آپ جو چاہیں اس سے کام کروا سکتے ہیں، کتنا ہی مشکل کام کیوں نہ ہو۔ یہ آپ کی زندگی بھر کے لیے غلام رہے گی۔ آپ اس سے دوبارہ حاضری کا طریقہ کار پوچھ سکتے ہیں، وہ اپنا طریقہ کار آپ کو خود بتا کے جائے گی۔ بہت ہی آسان ترین عمل ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہوں گی۔ ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ وہ اس عمل سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اگر آپ اس عمل کی اجازت چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے، ویڈیو کو اپنے 3 دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام، جہاں مرضی ہے چاہیں، اور کمنٹ کیجیے، تب آپ کو اس ویڈیو کی اس عمل کی اجازت دی جائے گی۔ بنا اجازت کوئی بھی عمل ناکام ہے۔ کوئی بھی آپ کو پریشانی ہے تو آپ ہمیں واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں واٹس ایپ نمبر آپ کو مل جائے گا، وہاں سے آپ سیو کر کے ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ پلیز کال نہ کیا کریں، ایک وائس میسج بھیج دیا کریں، جو آپ کو پرابلم آ رہی ہے ہم انشاءاللہ آپ کو جواب دے دیا کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ میری ویڈیوز آپ کو پسند آتی ہوں گی۔ اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اگلی کسی نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔